زمان بیتے اور مذہب و ملت و اقوام کے سلطان بیتے حاکم شریعت کوئی شخص بھی مر جاتا ہے اور تعزیت کرنے کو ہر ایک بہاتا ہے اور غسل دیتا ہے کوئی اور کفن لاتا ہے اور کوئی دیتا ہے کفن اور کوئی دفناتا ہے پر محمد کے نواسے کو کفن بھی نہ ملا پر محمد کے نواسے کو کفن بھی نہ ملا پر محمد کے نواسے کو کفن بھی نہ ملا اور یہ ہے پیغام محمد کا اطاعت کرنا اور جس کا مر جائے کوئی اس پہ ستم مت کرنا اور چاہیے تم کو یتیموں سے بھی شفقت کرنا اور سب پہ لازم ہے سب پہ لازم ہے جنازے کی مشایت کرنا پر محمد کے نواسے کو کفن بھی نہ ملا پر محمد کے نواسے کو کفن بھی نہ ملا پر محمد کے نواسے کو کفن بھی نہ ملا پر محمد کے نواسے کو کفن بھی نہ ملا